सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम। अस्सलाम वालेकुम। दिस इज़ मेरे दसा लाइव इतना मैं आप लोगों को वेलकम कहती हूँ। उम्मीद करती हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। जल्दी से जो है ना मेरे 1 के फॉलोवर्स करवाएं ताकि हम जो है अच्छा सा एक गिव अवे रखेंगे, और जो भी जो है ना मतलब ज़्यादातर मेरे से जो है वो कमेंट्स में कनेक्टेड होगा ना, तो उसको जो है हम एक अच्छा सा और प्यारा सा जो है ना वो गिफ्ट देंगे। तो ये जो है ना बात हो गई आपके मतलब की, और अब जो है मैं बात करूँगी वो करूँगी कराची के हवाले से। तो जनाब हम लोग जो है कराची के रहने वाले हैं, और कराची वाले जो है ना मैं कहती हूँ कि मीठी ज़ुबान के भी होते हैं, नरम दिल भी होते हैं, मेहमान नवाज़ भी होते हैं, और सबका जो है ख़्याल रखने वाले भी होते हैं। कराची वाले जो है ना बहुत बड़े दिल के मालिक होते हैं, यानी कि मैं कहती हूँ कभी कभार जो है ना कुछ लोग ऐसे भी होते हैं कि आप रोड पे खड़ा हुआ देखो और लोग जो है वो किसी की मदद के लिए चले जाते हैं, फ़ौरन हेल्प कर देते हैं। कोई बुज़ुर्ग जो है वो किसी से लिफ़्ट मांग रहा है तो लिफ़्ट दे देते हैं, यानी कि बहुत ख़्याल और बहुत जो है ना हमारा जो कराची है ना वो केयरिंग है। तो कराची वाले, और कराची जो है ना वो ख़ुद एक जब इतना अच्छा और एक प्यारा शहर है, तो मैं कहती हूँ कि हमें जो है ना अपने कराची को और भी साफ़ रखना है, और जो है ना इसका ख़्याल रखना है। अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ के जो रोड्स वगैरह हैं वो बिल्कुल जो है साफ़ सुथरे हैं, और इतना ज़्यादा जो है ना वो गंद फैलावा नहीं है। नहीं तो जो है हम बाज़ औक़ात और जो सिटीज़ को देखें ना, तो वहाँ पर तो जो है समझें जो नाले वगैरह बह रहे हैं, और जो हाल है उस शहरों का, अल्लाह पाक जो है ना वहाँ की सबकी जो है ना लोगों की हिफाजत करे। मैं कर रही हूँ पिंडी, इस्लामाबाद और लाहौर की बात, तो अल्लाह जो है ना हम सबको हिफाजत में रखे। जितने लोग वहाँ पर हैं अल्लाह जो है उन सबको अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे, उनकी जो है सलामतियाँ हों। और इतने इतने जो है ना वाक़यात और इतनी चीज़ें सामने सुनने को आ रही हैं कि बस सुनकर जो है ना और देखकर रोंगटे खड़े हो जाते हैं। दिल परेशान हो जाता है कि ये मुसलमानों के साथ और लोगों के साथ हो क्या रहा है। तो मैं तो कभी ये देख रही थी कि ना कि जो न्यूज़ चल रही है उस पे ये भी आ रहा है कि लोगों ने उधर जो है ना कब्ज़ा करके वहाँ पे घर बना लिए, सोसाइटीज़ बना ली। जो नालों की जगह थी, जहाँ पे पहाड़ थे, जहाँ पर जो है रिहायशी कोई इलाका नहीं था, वहाँ पर जो है लोग अपने घर बना कर लिटरली बैठे हुए हैं। नाले इस तरह बह रहे हैं, लोगों के घर हैं वहाँ पे। वो पिंडी है आई थिंक, या पता नहीं इस्लामाबाद का इलाका है। तो वहाँ से जो है वो पूरा एक अच्छा पोश एरिया है, और उसके आगे जो है इतना बड़ा नाला सा एक बना हुआ, और वहाँ से पानी उबल उबल कर इस तरह निकल रहा है कि ऐसा लग रहा था एक सैलाबी रेला आया है। और फिर उसी के अंदर जो है जो कर्नल की गाड़ी गई है, उनकी बेटी की जो है डेथ हुई, उनकी डेथ हुई, कुछ नहीं पता चला। 2 से 3 दिन बाद आई थिंक कर्नल का जो है कुछ पता चला, तो उनकी जो है वहाँ से लाश मिली थी, और दोनों जो है वो अल्लाह को प्यारे हो गए। यानी कि इंसानी जानों की जो है वो कोई कदर नहीं है, लोगों को किसी का ख्याल नहीं है, और लोग जो है इतनी जो है ना बेहिसी की ज़िंदगी गुजार रहे हैं कि मतलब एक दूसरे को जो है वो मर्तबा भी देख लेते हैं तो सामने वाला कुछ नहीं कर सकता। यानी कि हम करते हुए भी जो है ना वो यानी कि लाचार और मजबूर हो जाते हैं कि ज़ाहिर सी बात है अगला बंदा अपनी जान जो है वो खुद थोड़ी देगा। यानी कि अगर वो उस जगह कूद भी जाए ना सामने वाला अगर किसी को बचाने, तो समझे वो भी नहीं बचेगा। तो बेबसी और लाचारी का ही आलम इसको कहेंगे कि लोग जो है कितनी कितनी अमवात हो रही हैं, और नागहानी मौत और नागहानी आफतों से जो अल्लाह पाक सबको बचाए। और कराची पे जो है अपना ख़ास और रहम और अपना करम है कि यहाँ पे जो है शाह अब्दुल्ला लतीफ़ भट्टाई का मज़ार है, और कहते हैं कि कहने और सुनने की बात है, बाकी मैं कहती हूँ कि अल्लाह के हुक्म से होता है। वाक़ई बुज़ुर्ग हैं, पर जो है ना कहते हैं कि यहाँ पर जो है ना सैलाबी रेले या जो है कराची पे इस तरह का कुछ आ नहीं सकता, या कभी होता भी है ना तो इनके मज़ार की वजह से जो है वो रुक जाता है, थम जाता है। तो मैं ये कहूँगी मेरा यकीन मेरा अक़ीदा सिर्फ़ अल्लाह की ज़ात के ऊपर है, करने वाली ज़ात अल्लाह की है, और अल्लाह के हुक्म से बचता है। यानी कि ये हैं यहाँ पर बुज़ुर्ग हैं, पर जो बचाता है ना और जो करता है वो अल्लाह करता है। और अल्लाह को जो है ना सामने रख कर हर चीज़ को मांगा करें, मज़ारों से और इससे जो है कुछ नहीं होता। डायरेक्ट अल्लाह से जो है ना मांगने वाले बन जाएं। यहाँ पर जो है हम लोग सीबीयू की तरफ आए थे, और आज जो है ना अब मैं व्लॉग अपना स्टार्ट करती हूँ और करती हूँ आपसे। और आप लोग कमेंट करके बताया करें कि आप लोग जो है किस सिटी से देख रहे हैं, ताकि मैं आप लोगों का थैंक्स कर सकूं कि मुझे पता चले कि मेरे देखने वाले कहाँ तक हैं। छोटी सी फैमिली है, 100-200 लोगों पे मुश्तमिल। मैं चाहती हूँ ये जो है ना मेरा चैनल ग्रो करे, और कुछ जो है ना इंसान अपने लिए चाहता है अपनी जो है ना जो उसके अखराजात होते हैं उसको वो खुले तरीके से जो है वो ख़र्च करना चाहता है। ऐसा नहीं कि उसके पास कुछ होता नहीं है, या जो है ना उसको जो है किसी चीज़ की कमी होती है। फिर भी पैसा, मैं कहती हूँ एक ऐसी चीज़ अगर आपके पास है ना तो सामने वाला आपकी इज़्ज़त और कदर करता है। और पैसा जो है वो आजकल की ज़रूरत है, अगर आपके पास है ना तो कोई बुराई नहीं है और वेस्ट होने वाली चीज़ नहीं है। तो मिलकर जो है जब हस्बैंड एंड वाइफ खर्च करेंगे और बच्चों के लिए करेंगे, अपने लिए करेंगे, तो फिर ज़िंदगी जो है ना वो सहूलतों की तरफ ही जाएगी। और अल्लाह पाक ने बहुत सारी सहूलतें वैसे भी दी हुई हैं। तो यहाँ पर जो हम लोग सी व्यू की तरफ आए थे, इस कदर गर्मी थी, मैं कहती हूँ आने का मैंने सोचा ही क्यों। और बच्चियों को जो है ना हमने इधर पीछे ही जो है वो उतारा था, यहाँ पर इनका रिज़ल्ट डे था।
اور یہاں پر جو ہے یہ اچھا ویو ہے، اور کراچی جو ہے نا ماشاءاللہ جو میں تعریف کر رہی تھی وہ واقعی جو ہے وہ کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ جس میں کوئی لگی لپٹی بات ہو۔ کراچی واقعی خوبصورت شہر ہے، اور کراچی کے پاس جب اتنا بڑا سمندر، اور سمندر جیسا کہتے ہیں نا یہاں کے لوگوں کا دل بھی ہے۔ اور جو ہے میں دیکھ رہی تھی یہاں پر اچھا خاصا صفائی کا بھی جو ہے وہ انتظام ہوا ہوا ہے، اور اچھے بڑے علاقوں میں جو ہے وہ جہاں تک میں کہوں کہ زیادہ صفائی ہوتی ہے، پر جو چھوٹے علاقے ہیں میں کہتی ہوں ہم اپنے چھوٹے علاقے کو خود بھی صاف کر سکتے ہیں۔ اب یہ نہیں کہ ہم خود جھاڑو لے کر کھڑے ہو جائیں گے، بلکہ یہ ہے کہ ہم وہاں کے لیے کوئی سویپر رکھ سکتے ہیں، اور وہاں پر جو ہے اپنی گلی میں ایک دو جگہ پہ ڈسٹ بنس رکھ سکتے ہیں، یعنی کہ اس طرح سے کر کے نا آپ اپنی چیزوں کو خود ٹھیک کر سکتے ہیں۔ اپنا گھر جب ہم سجاتے ہیں سنوارتے ہیں تو پھر یہ ہمارا پیارا اپنا ملک ہے، کوئی بھی شہر ہو جہاں پہ بھی ہم رہ رہے ہیں، میں کہتی ہوں ہمیں اس کی قدر اور عزت کرنی چاہیے، اور جہاں جس چیز کی آپ قدر عزت کریں گے وہاں کی چیز وہ چیز پلٹ کر خود آپ کو عزت اور قدر کی نگاہ سے دیکھے گی۔ تو یہاں پر جو ہے اس قدر جو ہے گرمی دی، اس قدر گرمی دی کہ ہم یہاں پر 5 منٹ سے بھی زیادہ نہیں رکیں گے، اور لوگ آئے ہوئے تھے، یعنی کہ یہ لوگ ایسے ہوتے ہیں، یعنی کہ مجھے لگتا ہے جو لوگ جو ہے نا گھر سے فرار ہونا چاہتے ہیں یا گھر پہ انہیں اچھا فیل نہیں ہوتا، وہ لوگ جو ہے یہاں اس طرف آ جاتے ہیں، اور اس قدر گرمی میں پتہ نہیں کیا انجوائے کریں گے، مجھے تو کچھ بھی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا۔ تو یہاں پر ہم نے سوچا تھا پہلے ہم 1.5 سے 2 گھنٹے جو ہے نا یہیں پہ گزار لیں گے، اور بچیوں کو لے کر جو ہے وہ چلے جائیں گے، آئی تھنک 2 سے 3 گھنٹے کا ٹائم تھا۔ تو پر ہمیں جو ہے نا اپنا پھر ارادہ پوسٹ پون کرنا پڑا، ہم جو ہے نہیں رک سکتے تھے، یہاں پر آپ گاڑی کا اے سی بھی کتنی دیر چلا سکتے ہو۔ تو دوسری بات یہ ہے کہ سامنے پانی جو ہے وہ بہت دور تھا، پہلے تو جو ہے پانی تھوڑا سا قریب تھا نا تو سہولت ہوتی تھی کہ انسان پیر گیلے کر لے، ہوا چل رہی ہے، ٹھنڈک کا احساس ہو جاتا تھا۔ پانی جو ہے نا وہ اچھا خاصا دور ہو گیا ہے، تو یہاں پر آ کر جو ہے نا بس ہم نے 5-7 منٹ ہی رک کر واپسی کا ارادہ کرا، اور یہ پارک جو ہے نا بہت مجھے ایڈمائر کرتا ہے، میں چاہتا ہوں یہاں پر نا کبھی چکر لگائیں گے اور آپ کے ساتھ بھی جو ہے نا وہ شیئر کریں گے۔ اور پارکس وغیرہ میں جو ہے دن کے ٹائم جانا، شام کے ٹائم جانا کوئی مذائقہ نہیں ہے، اور پارکس جب اتنے اچھے آپ کے ایریاز میں بھی آج کل بن گئے ہیں تو وہاں پر جو ہے نا میں کہتی ہوں واک کرنے کا اپنا الگ ہی مزہ ہے۔ اور یہاں پر جو ہے اس طرف آ کر بس ایک یہی فیل آتی ہے کہ انسان جو ہے نا وہ کبھی بھی جو ہے نا وہ رہتی دنیا تک کوئی نہیں رہ سکتا، اور ہر کسی کو جو ہے وہ جانا ہے، یعنی کہ مزار دیکھ کر اور یہاں پر پھر عامر لیاقت حسین کی قبر دیکھ کر سوچ کر، اور یہی اندازہ ہوتا ہے کہ انسان کب تک جو ہے وہ دنیا میں رہ سکتا ہے، جتنا اچھا انسان ہو، جتنا برا انسان ہو، کوئی بھی ہو جس کا مطلب کچھ بھی اس کا کردار کریکٹر ہو، اچھائی کی طرف ہو برائی کی طرف ہو، جانا جو ہے وہ سب نہیں ہے۔ تو ہمارا جو ہے نا وہ جو آخری معاملات ہیں نا اللہ پاک اس کو جو ہے وہ بہت اچھے سے کروائے، ہم لوگوں کو سب کو جو ہے وہ موت مرتے وقت جو ہے وہ کلمہ نصیب ہو، اور ہر کوئی جو ہے نا وہ یعنی کہ جمعے کے دن کی کہتے ہیں کہ موت مانگا کرو، مرنا تو سب نہیں ہے نا، یعنی کہ فرائیڈے والا دن ایسا ہوتا ہے کہ اس دن جو ہے نا جب آپ کا انتقال ہوتا ہے، یا جمعرات کی رات کو بھی شب جمعہ، تو آپ کا جو ہے نا وہ حساب کتاب قیامت کے دن تک نہیں ہوگا۔ تو میں اس بارے میں جو ہے وہ پراؤڈ فیل کرتی ہوں کہ میرے ابو کا انتقال، میری پھوپھیوں کا انتقال، میرے تایا کا انتقال، اور ان سب کی جو ہے نا فرائیڈے کو جو ہے وہ ڈیتھ ہوئی تھی۔ اور میرے ابو کی تو جو ہے میں آپ لوگوں کو بتاؤں کہ وہ جو ہے نا جمعے کا غسل کر رہے تھے اور نہانے کے لیے واش روم گئے ہوئے تھے، جمعے کو 12:30 پونے 1 بجے کا ٹائم تھا، 1 سوا 1 پہ نماز ہوتی ہے، اور وہ واش روم میں گئے ہیں، اور امی کو انہوں نے ہلکا سا دروازہ کھول کر بس اشارہ کرا ہے، اور ابو جو ہے ایک دم دیوار سے نیچے آ کر جو ہے نا وہ لیٹ گئے ٹیک لگاتے لگاتے، یعنی کہ اس طرح جو ہے وہ ان کی ڈیتھ ہوئی تھی۔ پھر نہیں پتہ کہ کس طرح سے جو ہے نا ہم نے اپنے آپ کو سنبھالا، اور کیسے جو ہے وقت گزرا، وقت چلا جاتا ہے، وقت گزر جاتا ہے، وقت جو ہے نا بہت جلدی گزرتا ہے، اور پھر ایسا لگتا ہے کہ وہ لوگ کبھی جو آپ کے اپنے تھے پیرنٹس سے، ہمارے اپنے جیسے میرے ابو، میں سوچتی ہوں تو ایسا لگتا ہے کہ کبھی دنیا میں تھے ہی نہیں، ہم نے ان کے ساتھ جو ہے کوئی وقت ہی نہیں گزارا، اتنی جلدی جو ہے وہ چلے گئے، اور بہت ان کی ضرورت تھی، بہت ان کو جو ہے ہم سب بہن بھائی اور امی خاص کر مس کرتی ہیں۔ اور امی کی تو سمجھے دنیا ہی جو ہے نا وہ بالکل ختم ہو گئی، اس کے بعد تو جو ہے انہیں کچھ اچھا ہی نہیں لگتا، حتیٰ کہ جو ہے وہ انہوں نے اپنے بال ڈائی کرنا، مہندی لگانا، یہ سب چیزیں جو ہے وہ چھوڑ دیں، کیونکہ ظاہر سی بات ہے ہر چیز جو ہے وہ شوہر کے دم سے ہوتی ہے اور اچھی بھی جو ہے وہ لگتی ہے۔ تو بس اللہ پاک، بس پتہ نہیں کیا بیٹھے بیٹھے ایک دم یہ ذکر چلا، اور میں نے آپ لوگوں کے ساتھ جو ہے اس کو بس ایسی ہی باتوں باتوں میں اسٹارٹ کر دیا کہنا، اور میں نے یہ سوچا نہیں تھا بالکل کہ میں اس ٹاپک پہ کوئی ابھی بات کروں گی۔ تو بس آپ لوگ جو بھی دیکھ رہے ہیں، میری دل سے دعا ہے اللہ پاک آپ سب کے جو ہے اگر پیرنٹس ہیں تو اللہ پاک انہیں زندگی دے، لمبی عمر کے ساتھ جو ہے آپ کے سر پہ سلامت رکھے، اور جن کے پیرنٹس نہیں ہیں نا اللہ پاک ان کے درجات بلند کرے، ان کو کروٹ جو ہے وہ جنت نصیب کرے۔ پیرنٹس جو ہے نا وہ بہت پیاری چیز ہے، ان کی قدر کریں۔
यहाँ पर हम घर आए, हमने जो है ना दिल पसंद से पूरियाँ ली थी और फिर इतना लेट हम लोग हो गए थे, 4 साढ़े 4 पे जो हमने नाश्ता करा था। तो उसके बाद जो है ना पूरियाँ हमें गर्म ही करनी पड़ी और पूरियाँ गर्म करने के बाद जो है यहाँ पर मैंने जो है रात के खाने में आज जो है बनाना था पुलाव। और पुलाव जो है ना ये मेरा समझे सिग्नेचर पुलाव है। इसकी रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर हुई है, मैं लिंक शेयर कर दूँगी, ज़रूर देख लीजिएगा। जल्दी से एक रफली रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर कर दूँ। हमने जो है इसमें 4 से 5 जो है वो प्याज डालनी है लंबी कटी हुई। इसके अंदर जो है हम तेज़पात के पत्ते, दालचीनी डालेंगे, नमक डालेंगे, कुटा हुआ धनिया, ज़ीरा डालेंगे, पिसा हुआ धनिया डालेंगे, काली मिर्चें, लौंगे, बड़ी इलायची डालेंगे और दालचीनी और तेज़पात के पत्ते का ना प्याज के साथ ही उसे सौते आपने कर लेना है। नमक डालेंगे और ये सब चीज़ें डालने के बाद हम इसे ढककर पकने के लिए छोड़ देंगे। गोश्त जो है मैंने 2 किलो लिया था। 2 किलो पुलाव की जो है मैंने रेसिपी भी इसकी शेयर करी है, आप लोगों ने वॉच नहीं करी तो वॉच कर सकते हैं डिटेल से। अच्छा जी, हम लोगों ने अभी नाश्ता करा था और चौकीदार बाबा को जो है मैंने यहाँ पर दाल दी थी, रोटियाँ गर्म करके दी, साथ में उन्हें ये हमारा नाश्ता था। नाश्ता जो है हमारे चौकीदार सुबह ही कर चुके थे। लड़कियाँ जो है ना आज मेरी इत्तेफाकन छुट्टी पर थी, तो कोई ऐसी बात नहीं है, काम वगैरह सारा वो कर गई थी। पर ये है कि इतने काम की आपको खुद आदत होनी चाहिए कि आप लड़कियों के बगैर या हेल्पर के बगैर जो है ना वो अपना सारा काम खुद कर सकें। अब यहाँ पर जो है हमने हरी मिर्चों का पेस्ट लाजमी डालना है। अगर आप जो है चाहते हैं कि बाज़ार का टच जो है ना वो आपके पुलाव में आए, यानी कि बिल्कुल जो है बाज़ार जैसे ही लगे। अब यहाँ पर जो है मैंने आलू भी डाल दिए हैं क्योंकि मेरे बच्चे जो है वो नखराटू हैं और गोश्त जो है वो इतने शौक़ से नहीं खाते, तो मुझे हुआ कि गोश्त के साथ साथ जो है ना इसके अंदर आलू भी ऐड कर देते हैं। ये जो है ऑप्शनल है, आप चाहें तो स्किप कर दें। अब यहाँ पर जो है बना रही हूँ मैं शाम के लिए पकौड़े और इसके लिए जो है मैंने फ्राइज़ वाले बिल्कुल पतले पतले बारीक आलू काटे थे, हरी मिर्चें इसमें डाली हैं। इसके अंदर जो है हम हरा धनिया डाल सकते हैं और इसके बाद जो है यहाँ पर मैंने इसके अंदर प्याज डाल दी है और 5 आलू मैंने लिए थे, 2 प्याज ली थी बारीक छोटी 4 खाने की करके डाल दी थी। नमक, ज़ीरा, मिर्चें और थोड़ा सा जो है सोडा हमने इसके अंदर डाला था। हरी मिर्चें 2 ली थी बारीक काट कर, वो डाली थी और इसे अच्छे से जो है हमने पानी डालकर मिक्स कर लिया था। पानी हमने बस इस हिसाब से डालना है कि ना बहुत ज़्यादा हो ना बहुत ज़्यादा कम हो, और अच्छे से मिक्स करने के बाद जो है ना फिर बस इसको जो है आप इस तरह का टेक्सचर करें कि जब आप इसके पकौड़े या अगर आप पतली फुल्कियाँ बनाना चाहते हैं, पकौड़े बनाना चाहते हैं तो थोड़ा सा इसको गाढ़ा रखिएगा और फुल्कियाँ बनाना चाहते हैं तो पतला। अब इसके अंदर जो है मैंने चावल का आटा डाल दिया और चावल का आटा डालने से ना पकौड़े बहुत क्रिस्पी और बहुत मज़े के बनते हैं। यहाँ पर जो है पकौड़े बस इसके बाद मैं इसमें यहाँ पे फ्राई करूँगी। अच्छा, बेसन मुझे थोड़ा सा कम लग रहा था, तो यहाँ पर डिपेंड करता है आप जिस तरह से जो है इसका टेक्सचर चाहेंगे ना उस हिसाब से जो है आप इसके अंदर पानी डालकर जो है ना फिर इसका बैटर जो है वो आप बना सकते हैं। तो यहाँ पर जो है अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया है। ऑयल जो है हम चूल्हे पर रखेंगे। नमाज़ वगैरह मैंने जो है साथ में पढ़ ली थी और यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि पकौड़ों का जो ये हमारा मिक्सचर बना है ये ना बहुत ज़्यादा पतला है ना बहुत ज़्यादा गाढ़ा है। और फ्राइज़ की तरह जब इसमें आलू वगैरह डले हुए होते हैं ना तो बच्चे भी बहुत शौक से खा लेते हैं। और ये वाले पकौड़े ना हमेशा मुझे मरी की याद दिलाते हैं, यानी कि रोटी पर रख कर और इस तरह से ना ये पकौड़े फिर चटनी के साथ जो वहाँ पर गरम गरम मिलते हैं ना ठंडी ठंडी फ़िज़ा में, तो खाने का जो है वो अपना अलग ही मज़ा होता है। पर अब जो है ना मेरे तो सुन के जो है वो खौफ आता है कि मरी में और जो इस तरह की बारिशें वगैरह और जो हालात लैंडस्लाइडिंग वगैरह चल रही है ना, तो समझे बस ये लगता है कि इंसान अपने घर में ही जो है वो अच्छा है। तो अल्लाह पाक जो है वो बस आफ़ियत रखे, हिफाजत में रखे। और यहाँ पर जो है पकौड़ों को हम बहुत अच्छा सा खूबसूरत सा कलर देंगे और फिर जो है ना हम लोग निकाल देंगे, डिश आउट करेंगे। चटनी इसके साथ जो है ना ज़रूर हो, मतलब मुझे पकौड़े ना कभी कभार मतलब केचप से अच्छे लगते हैं पर चटनी से जो है ना उससे ज़्यादा अच्छे लगते हैं। इंशाल्लाह अब दिल चाह रहा है इसको जो है ना खाने का, तो ज़रूर जो है मैं कल दोबारा बनाऊँगी। और पकौड़ों की क्रेविंग जो है ना वो ऐसी क्रेविंग है कि इसके आगे मैं कहती हूँ कि बड़े बड़े से खाने जो है ना वो साइड पर हो जाते हैं। तो हमारे पकौड़े यहाँ पर रेडी थी और शाम की जो है साथ में चाय मैंने बनाई और मज़े से जो है ना बारिश के ना मौसम को होते हुए भी हमने जो है वो इन्जॉय करा। बस आपके अपने मूड पे डिपेंड होना चाहिए और फिर हर चीज़ अच्छी लगती है। यहाँ पर जो है पुलाव में मैंने हरी मिर्चें डाल दी हैं और पुलाव में एंड में गरम मसाला ज़रूर डाला करें। बाज़ार का जो है ना बाहर का टच आता है, वो बहुत मज़े का लगता है। मैंने चावल इसके अंदर डाल दिए हैं, 2 किलो चावल हैं, 2 किलो ही गोश्त था। और आलू जो है आप पे डिपेंड करेगा, बच्चे पसंद करते हैं तो ज़रूर डालिएगा, मतलब मेरे बच्चों को तो अच्छे लगते हैं हरी मिर्चों के साथ। और इसको जो है ना फिर हम बस गरम मसाला डाल के एंड पे दम पे रख देंगे। और पानी जो है ना चावलों का मैं चेक करूँगी अल्हम्दुलिल्लाह। और चावल जो है जुम्मे को या कभी कभार जो है ना इतवार को मैं बना लेती हूँ। वैसे चावल जो है लगता है कि वो जो है ना मोटापा करता है, क्या ये मिथ है या कुछ सही है, पर थोड़ा सा खाएं, पोर्शन वाइज खा लें तो वो जो है ना बेहतर रहता है।
اچھا یہاں پر جو ہے میں نے پاپے منگوائے تھے، اور یہ پاپے جو ہے اس کو جو ہے نا میں اس طرح سے چار میں رکھ لیتی ہوں، نہیں تو جو ہے نا بہت سیل سیل سے جاتے ہیں، اور جو ہے کچھ موسم بھی ہوا بھی ایسی ہے، تو یہاں پر میں نے پاپے واپے رکھے۔ شام کی میری روٹین یعنی کہ آج پورا جو دن ہے نا، کبھی کبھار سنڈے کو بھی جو ہے نا دن اتنا مصروف ہو جاتا ہے کہ ٹائم ایسا لگتا ہے کہ ہوا کی طرح اڑ رہا ہے، اور کام جو ہے نا وہ بہت زیادہ ہو جاتے ہیں، یا تو جو ہے کوئی گروسری وغیرہ ساتھ میں ہو جاتی ہے کبھی، یا کھانا پینا کچھ اچھا بچوں کے لیے ذرا کر لو، کھڑے ہو جاؤ، تو مطلب سمجھیں پورا دن اس میں نکل جاتا ہے۔ تو یہاں پر گروسری میں ہمارے پاس جو ہے نا یہ مین چیزیں تھیں، میں نے بہت زیادہ جو ہے وہ منگوائی نہیں تھی، پر جو بھی چیز تھی نا تھوڑی بہت وہ ایسی تھی کہ مطلب میرے گھر کی جو ہے نا وہ فی الوقت جو ہے وہ ضرورت تھی، اور ساتھ میں جو ہے میں نے کریم وغیرہ بھی منگوا لی تھی، کیونکہ ڈیزرٹ جو ہے مجھے بنانے تھے، اور دالیں ہیں، اسپیگٹیز ہے، بچوں کے لیے منگوا کے رکھ لو نا، تو یہ چیزیں جو ہے نا تھوڑی سی آسانی مطلب ہو جاتی ہے۔ پھر شام میں ہوتا ہے بچوں کو کبھی دل ہے کوئی ایسی چیز ہے، تو بازار کی جو ہے نا چیزوں سے جان چھٹ جاتی ہے، اور بچے جو ہے نا پھر گھر کا الحمدللہ کھا لیتے ہیں، تو بازار کی جو ہے نا چیزیں تھوڑا سا یہ ہوتا ہے کہ وہ جنک فوڈ بھی پھر اس طرف چلا جاتا ہے، اور بچوں کو جو ہے نا پھر میں کوشش کرتی ہوں کہ گھر میں اسپیگٹیز بنا دیے، میکرونی بنا دی، یا جو ہے سینڈوچز وغیرہ بنا دیے، تو یہ چیزیں جو ہے نا بچوں کے لیے اور باقی بھی فیملی ممبرس کے لیے اچھی رہتی ہے نا، مطلب باہر سے جو ہے وہ فرائز وغیرہ آ جائیں، بن کباب آ جائیں، یہ چیزیں جو ہے نا پھر تھوڑی سی انہیلدی ہو جاتی ہیں۔ تو یہاں پر جو الحمدللہ یہ ہمارا سمجھیں ابھی 15 سے 20 دن کا جو سامان تھا یہ میں نے منگوایا تھا، اور ساتھ ساتھ جو ہے نا چیزیں پھر چلتی رہتی ہیں، جو کم ہونا ختم ہونے لگ جائے اس کو جو ہے آپ دوبارہ ریفل کر لیں، مطلب دوبارہ سے یہ نہیں کہ اگر دالیں آپ کے پاس 1 کلو موجود ہیں تو آپ جو ہے دوبارہ 1 کلو 2 کلو دالیں لے رہے ہیں، اس کا جو ہے تھوڑا سا لے لیں، آدھا کلو لے لیں، اور اس طرح سے نا 1 2 پیکٹس جو ہے وہ چھوٹے چھوٹے جمع کر کے نا پھر وہ اس میں آپ کی جو ہے وہ ایک جو آپ کی مطلب گروسری کی ایک سیٹنگ ہوتی ہے نا وہ صحیح سے چلتی رہتی ہے۔ تو میں نے جو ہے یہاں پر میری ساسز جو ہے نا ابھی بڑی والی ساری ختم ہو گئی تھی، تو میں نے کہا ابھی یہ مڈ ہے مہینے کا، اور جو ہے پھر جو ہے نا چیزیں میں بعد میں انشاءاللہ پوری کروں گی، تو ابھی جو ہے نا چھوٹی چیزیں جو ہے ساری ساسز کی بوٹلز وہ منگوا لیتی ہوں، اور جو میری ابھی مین ضرورت ہے یعنی کہ بہت زیادہ نہیں پر تھوڑی تھوڑی جو ہے نا یہ ساسز وغیرہ میں نے منگوا لی تھیں جو زیادہ کام آتی ہیں، تو بروسٹ وغیرہ میں یا اسپیگٹیز میں اس طرح کی یہ چیزوں میں نا چکن وغیرہ میں یہ ڈلتی ہیں اور کام آ جاتی ہیں، تو اس وجہ سے میں نے ان کو جو ہے فل کرا، اور یہاں پر جو ہے میں یہ اپنا کارنر سیٹ کر رہی ہوں، اور اس طرح سے نا مجھے اچھا لگتا ہے۔ الحمدللہ اللہ کا شکر ہے، جو چاہتے ہیں اللہ دے دیتے ہیں، اور اللہ کا شکر ادا کرتے رہیں، اللہ پاک نعمتوں میں اضافہ کرتے ہیں۔ تو یہاں پر جو ہے جیسے بلیک پیپر ختم ہوا تھا ابھی نا، اس کے اندر تھوڑا سا بھی بہت معمولی سا تھا، تو وہ میرا استعمال آ گیا تھا، چیزیں جیسے تھوڑی تھوڑی ہوتی ہیں نا، پھر اس کو اگر دوبارہ سے میں بھرتی رہوں نا تو وہ ہوتا ہے کہ چیز نا آپ کی پھر دوبارہ سے مطلب فل سی ہو جاتی ہے، اور پھر مطلب یہ آپ کا ٹائم پھر جب نیو منتھ انشاءاللہ اسٹارٹ ہوگا تو فل گروسری آئے گی، تو پھر اس سے ہوگا تو چیزوں میں نا برکت ہو جاتی ہے۔ بالکل اینڈ پہ جو ہے نا ختم کر کے میں فل گروسری جو ہے وہ نہیں کرتی، پھر بہت پریشانی ہو جاتی ہے، بازار سے تھوڑا تھوڑا منگواتے رہو تو اس میں جو ہے نا پھر بے برکتی ہوتی ہے، اور نہ اس طرح چیزیں نا تھوڑی تھوڑی فل ہو جاتی ہیں۔ جب نیکسٹ منتھ آئے گا انشاءاللہ تو اس کو جو ہے ہم فل کر دیں گے، تو ابھی تھوڑی سی چیزیں باقی تھیں، اس کو جو ہے ہم نے فل کرا، اور یہاں پر جو ہے یہ زیرہ بھی جو ہے میں ڈال رہی ہوں۔ اتفاق ہے کچھ چیزیں میری بالکل بھی اینڈ پر ایسے چل رہی تھی کہ وہ ڈبہ جو ہے نا میرے خالی ہو گئے، تو ایسا بہت کم ہوتا ہے، پر ماشاءاللہ بھی جو ہے وہ کھانے وغیرہ بھی پک رہے ہیں، اور بچوں کی چھٹیاں بھی ہیں، تو ساری چیزیں ساتھ ساتھ چل رہی ہیں، اور اللہ پاک جو ہے نا یہ خوشیوں کی مصروفیت ہے، اور جو ہمارے کام ہے نا وہ برقرار رکھے، یعنی کہ کبھی کبھی ہم اتنا اپنے آپ کو ٹینس کیا اکتا جاتے ہیں کاموں سے، پر میں کہتی ہوں یہ چیزیں جو ہے نا الحمدللہ اللہ پاک ہم سے کروا رہے ہیں، ہم چلتے ہاتھ پیر جو اپنے سارے کام کر رہے ہیں، اللہ پاک نے جو ہے گھر کی مصروفیت دی ہوئی ہے، یہ کام دیا ہوا ہے، تو یہ تو جو ہے مجھے بہت تسلی اور بہت خوشی دیتا ہے، مطلب میں جو ہے نا یہ سب کام کر کے سیٹسفائی ہوتی ہوں، اور مجھے جو ہے نا اچھا لگتا ہے یہ سب کام جو ہے نا۔ کبھی ایک وقت ایسا ہوتا تھا کہ لگتا تھا کہ جیسے تھکاوٹ ہو رہی ہے، اب مجھے لگتا ہے میں جو ہے نا اگر یہ کام نہ کروں تو مجھے تھکاوٹ ہونے لگتی ہے، اور کبھی کبھار جو ہے نا بیٹھے بیٹھے میں اکتا جاتی ہوں، مجھے ہوتا ہے کہ بس مصروفیت ہے، فی الحال آج کل تو بیٹھنے کا بھی ٹائم نہیں تھا، پر الحمدللہ، اور یہاں پر یہ تھوڑی بہت ایسی چیزیں تھیں جو بس اب میں فل کروں گی، اور دالیں وغیرہ بھی جو ہے یہ بھی میں نے کہا جیسے اپ کمنگ ویکس ہے تو میں نے اپنا جو ہے مینیو وغیرہ ڈیسائیڈ کرا ہوا تھا کہ منڈے یا ٹیوزڈے کو جو ہے میں بلیک دال بنا لوں گی، یہ کالی والی، اور کڑھائی گوشت بنا لوں گی، آلو گوشت بنا لوں گی، تو یہ ساری چیزیں جو ہے نا جب ڈیسائیڈ ہوئی ہوئی ہیں، اور پھر آپ اس حساب سے اپنا سامان لینا منتھلی، تو وہ بھی اچھا رہتا ہے، یعنی کہ اگر آپ گروسری کرتے ہوئے آپ کی سوچ لیں آپ نے پورے منتھ میں کیا بنانا ہے، یا حتیٰ کہ آپ نے 15 دن میں ہی جو ہے وہ کیا بنانا ہے، تو پھر اس حساب سے آپ سامان لیں، ویجیٹیبلس وغیرہ اکٹھی کریں، اگر چائنیز کا موڈ ہے تو پھر اس حساب سے جو ہے سبزی لیں، نہیں تو چائنیز کی سبزی جو ہے نا وہ پھر مجھے لگتا ہے خراب ہونے لگ جاتی ہے اس وجہ سے، اور ثابوت دانہ یہاں پر میں نے منگوایا تھا، اور میرا دل تھا میں دوپہر کو
جو ہے نا گرمی اس قدر ہے کہ ایک ٹائم جو ہے یہ سابودانہ بھی لے لیا کروں گی، پر خیر فی الحال ٹائم ہی نہیں ملا تھا، اس وجہ سے جو ہے میں نے ابھی تک، تو ابھی مجھے دیکھ کر یاد آیا میں نے وہ بھی جو ہے نہیں لیا۔ اور میں سوچی تھی اب جو ہے نا اپنے ناشتے میں اوٹ میلس وغیرہ وہ انشاءاللہ استعمال کروں گی، کہ اور شوگر جو ہے نا وہ اپنی زندگی سے میں کہتی ہوں نکال دیں۔ یہ چیز میں چاہتی ہوں عمل کرنا، پر عمل پہ آتی نہیں ہے۔ آپ لوگوں سے کہہ رہی ہوں اگر آپ لوگ جو ہے اس پہ عمل کریں اور چینی جو ہے نا نکال دیں تو ڈائٹ میں اور ویٹ لاس میں بہت آسانی ہوتی ہے۔ تو یہاں پر یہ بس بیسن تھا، چھوٹی چھوٹی چیزیں تھیں، یہ سب جو ہے میں اب رکھ رہی تھی۔ اور روح افزا جو ہے میں نے منگوایا تھا کہ بچوں کو جو ہے دودھ میں ڈال کر دوں گی، تو اس وجہ سے یہ میں نے سامنے رکھ لیا۔ اور یہاں پر جو ہے یہ جو میرا سرف وغیرہ اور صابن میں یہاں پہ رکھتی ہوں، تو اس کا بھی جو ہے میں نے ایک باکس بنایا ہوا ہے، اور اس کے اندر جو ہے نا میں چیزیں پھر فل کرتی رہتی ہوں۔ اور ساتھ ساتھ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ سرف کا جو ہے میرا ایک ابھی چھوٹا پیکٹ آئی تھنک باقی تھا، یا یہ ساشے تھے، تو پھر میں نے جو ہے نا یہ ایک سے بڑا، یہ ایک بڑا اور ساتھ میں جو ہے وہ منگوا لیا تھا۔ تو اس طرح سے جو ہے نا الحمدللہ یہ جو ہے گروسری بھی میں نے ساری اپنی رکھ لی تھی۔ اور یہاں پر جو ہے میں اس حد تک تھکی ہوئی تھی، اتنی تھکن ہوئی تھی، پر کام بھی جو ہے وہ کرنا تھا۔ اور جو کھانا ہے نا، مطلب میرے بچے کہتے ہیں کہ جو ہیلپرز ہیں یا جو میری جو مدد کرتی ہیں کام میں، ان کو جو ہے نا ان کے ہاتھ کی چائے تک نہیں پسند آتی۔ اور پھر جو ہے میں بھی کہتی ہوں چلیں جب تک بنا رہی ہوں اور اللہ پاک نے زندگی دی ہوئی اپنے ہاتھ سے اپنے بچوں کو کھلانا میں کہتی ہوں کس ماں کو اچھا نہیں لگتا ہوگا۔ تو اللہ پاک بچوں کو زندگی دے، صحت دے، میرے گھر کو سلامت رکھے، میرے تمام دیکھنے والوں کے گھروں کو سلامت رکھے، میرے شوہر کو زندگی صحت عافیت والی لمبی عمر دے، اور ہم سب کو جو ہے نا خوشیاں ہی نصیب کر، اللہ ہم سے راضی ہو جائے۔ بس اللہ کو جو ہے نا راضی کر لیں ہم لوگ، تو سمجھیں ہماری دنیا جو ہے نا وہ اس کا بیڑا پار ہے، اور اللہ ہی جو ہے نا وہ بس سب کچھ کرنے والا ہے۔ اللہ جو ہے نا بس ہم کہتے ہیں کہ فلاں بندہ راضی ہو جائے، نہیں، میں کہتی ہوں ہم سے اللہ راضی ہو جائے تو پھر ہر چیز جو ہے نا وہ آپ کے حق میں ہے۔ تو یہاں پر پلاؤ جو ہے میں اچھا سا نا اس کو گرما گرم ابھی ہاٹ پاٹ میں ہی نکال کر رکھ رہی ہوں، کیونکہ اس قدر جو ہے گیس جانے کی جو ہے نا وہ جلدی مچی ہوئی ہوتی ہے گیس کو، کہ بس لگتا ہے کہ 9:30 بجے اور یہ بند ہو جائے۔ کھانا جو ہے ہمارے یہاں 11 بجے تک کھایا جاتا ہے، تو اس وجہ سے میں نے اسے جو ہے نا گرما گرم نکال کر ہاٹ پاٹ میں بند کر لیا تھا۔ الحمدللہ پلاؤ بہت مزے کا بنا تھا، دیکھنے سے ہی شاید آپ لوگوں کو اچھا لگ رہا ہو، ریسیپی بھی ٹرائی کریے گا، میں نے اس پہ بھی شیئر کر دیا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اللہ پاک آپ کو ہم سب کو جو ہے وہ اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ ملوں گی نیکسٹ ویڈیو میں۔ ڈونٹ فرگیٹ ٹو سبسکرائب مائی چینل۔ اللہ حافظ۔